पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक पेट्रोल की कीमत में 13 रुपये फ़ी लीटर और डीजल की कीमत में 10 रुपये फ़ी लीटर कमी का इम्कान है और कीमतों का हतमी ऐलान 15 मार्च से किया जाएगा। बुखारी साहब, अब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मामूली जो कमी है वो की गई है। देखिए, ये दहशत गर्दी का जो वाक़या है, इससे ना मैं अच्छी खबर भी बड़े हैवी हार्ट के साथ सुना रहा हूँ जी, क्योंकि अदरवाइज़ 13 रुपये या 10 रुपये लीटर फ़ी कमी जो बहुत बड़ी कमी होती है। और एक साथ ये तबसरा करना भी बहुत ज़रूरी है कि ये बहुत देर की मेहरबान आते आते इंटरनेशनल मार्केट में तो तेल की कीमतें कब की कम हुई हुई हैं। हाँ, और यहाँ अभी तक फैसला ही नहीं कर पा रहे। आप फैसला भी कहते हैं 15 मार्च को करेंगे। जब बढ़ती है कीमत तो उसी दिन रात को लागू हो जाता है। जब कम होती है तो फिर बैठ के प्लानिंग करने लग जाते हैं। एक तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि अच्छी बात है, लोग पिसे हुए हैं कीमतों के प्रेशर के नीचे। बहुत ज़िंदगी उनकी तंग है। जहाँ उन्हें इतना रिलीफ मिलेगा विच इज़ अ विजिबल रिलीफ, तो जाहिर है उनको थोड़ा से आसानी जो है वो फील होगी। दूसरी बात यह है कि जैसा मैंने कहा कि इसके ऊपर अमल दरामद भी जल्दी शुरू हो जाना चाहिए। अगर कीमतें कम हुई हैं इंटरनेशनल मार्केट में तो उसका रिलीफ और इफेक्ट भी आम आदमी तक पहुंचना चाहिए। दूसरी तरफ ये है कि हुकूमत बड़े दिनों से दावे कर रही थी कि हम बिजली की कीमत कम करेंगे जी, लेकिन साथ ही साथ उनको तलवार जो लटक रही है IMF की, उसका भी बड़ा ख्याल रहता था। 2-3 काम जो हैं वो हुकूमत ने इस हवाले से बेहतर किए हैं। एक तो ये कि उन्होंने IPPs से जान छुड़ाने का अमल जो है वो जारी रखा हुआ है। ये नहीं कि एक दफ़ा एक्शन लिया और उसके बाद भूल गए। अभी भी उनकी कोशिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा IPPs जो है उनसे बिजली खरीदनी बंद करके उनसे जान छुड़ाई जाए ताकि वो गर्दिशी करसा वो भी कम हो और थोड़ा सा रिलीफ जो है और लोगों को मिले। तो उन्होंने 2 रुपये पर यूनिट जो है बिजली सस्ता करने के लिए IMF को बना लिया है, जो बहुत बड़ा अपहिल टास्क था क्योंकि IMF तो ये सारे जो रिस्ट्रिक्शंस लगाती है इसलिए लगाती है कि हमने जो आपको माल दिया है उसकी रिकवरी को यकीनी बनाया जाए। इसलिए उनका राज़ी कर लिया जाना इस बात का भी सबूत है कि वो पाकिस्तान की हुकूमत की इकनॉमिक पॉलिसियों से राज़ी हैं। ये मैं मतलब हिम्मत कर रहा हूँ कहने की, वरना इस किस्म का जो यानी उनकी तरफ से रिलीफ की गुंजाइश को अप्रूव करना जो है वो दैट सेज इट ऑल। तो ये 2 इक़दाम अच्छे हैं जिससे लोगों को यकीनी तौर पे रिलीफ मिलेगा और वो जो कुब निकले हुए हैं महंगाई के साथ तो थोड़ा सा कमर सीधी करने का मौका भी मिलेगा। अब आजिए जी आगे बढ़ते हैं। एक यहाँ पर बहुत पुरानी कंट्रोवर्सी चली आ रही है वो है एग्रीकल्चर टैक्स जी। हर हुकूमत ने ये दावा किया, ये वादा किया, ये ऐलान किया कि जी हम एग्रीकल्चर टैक्स लगाएंगे, लेकिन चूँकि हमारी असम्बलियों में, चाहे वो प्रोविंशियल असम्बलीज हैं, चाहे वो नेशनल असम्बली है, चाहे वो सेनेट है, वहाँ इतने इतने पेट वाले जागीरदार बैठे हुए हैं जिन्होंने आज तक इसके ऊपर अमल दरामद नहीं होने दिया। बिल्कुल। लेकिन अब अल्टीमेटली उन्होंने फैसला कर लिया है कि ये तो रिकवरी होनी है और उसके जो स्लैब्स उन्होंने तय किए वो मैं चाहूँगा कि आप जल्दी जल्दी सालाना 6 लाख से 12 लाख रुपए तक ज़रई आमदन पर 15% टैक्स नाफिस होगा। सालाना 12 लाख से 16 लाख रुपए तक की ज़रई आमदन पर 90,000 फिक्स टैक्स आयद होगा, जबकि सालाना 12 से 16 लाख रुपए के स्लैब में 12 लाख से ज़ायद आमदन पर 20% टैक्स लागू होगा। सालाना 16 लाख से 32 लाख रुपए आमदन पर 1,70,000 फिक्स टैक्स आयद होगा। इसी तरह सालाना 16 से 32 लाख रुपए के स्लैब में 16 लाख से ज़ायद आमदन पर 30% टैक्स होगा, जबकि सालाना 32 से 56 लाख रुपए आमदनी पर 6,50,000 रुपए फिक्स टैक्स होगा। सालाना 32 से 56 लाख रुपए के स्लैब में 32 लाख से ज़ायद आमदन पर 40% टैक्स होगा। सालाना 40 से 56 लाख रुपए तक ज़रई आमदनी पर 16,10,000 रुपए टैक्स होगा, जबकि सालाना 56 लाख रुपए से आमदन पर 45% टैक्स नाफिस होगा। देखिए, ये जो आपने बड़ा अच्छा किया, अपनी तफसील जो है सारी अपने नाज़रीन को बता दी है। इसमें जो 2 बातें जो है वो बहुत अहम है। एक तो ये कि जिस तरीके से आम जो मज़दूर हैं या जो लो पेड एम्प्लॉइज़ हैं उनको 12 लाख तक छूट है, तो वहाँ भी जो छोटा किसान है उसके ऊपर कोई इसका बोझ नहीं पड़ रहा है जी। वो जो 12 लाख आमदन जिसकी साल की हो वो किसान तो बादशाह है ना, तो उसको एग्जम्प्ट किया है कि आपसे नहीं लेंगे बड़े पेट वालों से जिनके पास बड़ी बड़ी लैंड होल्डिंग्स है। तो ये मैं समझता हूँ कि आसान इकदाम है। इससे पाकिस्तान की इकॉनमी को भी सपोर्ट मिलेगी और वो जो एक लाइन है ना खिंची हुई बीच में कि जी ये जितने बड़ी मर्जी जागीरों के मालिकों ये कोई टैक्स नहीं देते और छोटे से छोटा दुकानदार टैक्स दे रहा है, वो तफरीक भी खत्म हो जाएगी इससे। बिल्कुल बुखारी साहब, और साथ साथ महंगाई पर भी काबू पाने की कोशिश की जा रही है। चीनी की कीमतों के हवाले से उसको मुस्तहकम करने के लिए वज़ीरत सनअत व पैदावार के मुताबिक शक्कर दरामद करने का फैसला किया गया है। कहते हैं मारा वो तुमने तीर के निकली है हाय हाय। ये जो चीनी वाला मामला है ना, ये बहुत खौफनाक स्कैंडल है। आपको याद होगा PTI के दौर में भी ये चीनी आटा स्कैंडल हुआ था जिसमें नाम आए थे जहांगीर तरीन एंड कंपनी के। तो ये एक ऐसी दुखती रग है कि आप ज़रा हम अपने नाज़रीन के साथ शेयर करते हैं कि आप पहले जब चीनी की पैदावार आती है आप खुश हो जाते हैं कि बड़ी पैदावार है, तो आप एक्सपोर्ट कर देते हैं।
اور جب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ نہیں جناب اتنی چینی اب ہمارے پاس ہے ہی نہیں جتنی ہماری ضرورت ہے، پھر آپ امپورٹ کر لیتے ہیں مہنگی. یہ کارٹل ہے. یہ وہ گھرگاز ہیں جو حکومت کی پالیسیوں کو انفلوئنس کر کے اپنی مرضی کے فیصلے کرواتی اور عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹتی ہیں. یہ چینی کا سکینڈل اس ملک کا بہت بڑا سکینڈل ہے. ہر سال کی طرح پھر وہی ہو رہا ہے. پہلے ایک اور سکینڈل تھا گندم کا، وہ تھا پاسکو ایک تھی جو پاکستان سے گندم خریدتی تھی. وہ خرید کے سٹور کر لیتی تھی، وہ پڑی خراب ہو جاتی تھی لیکن لوگوں کو نہیں ملتی تھی. لوگوں کو مہنگا آٹا دینے کے لیے وہ سٹوروں میں پڑی رہتی تھی. یہی حال پہلے چینی کا ہوا. اب یہ ایک نئی اصطلاح نکلی ہے کہ پہلے ایکسپورٹ کر دو کہ جی بہت زیادہ ہوگی یا خراب ہو جائے گی، اور جب چینی کم پڑ جائے تو پھر مہنگے داموں خریدو. سٹاکوں میں پڑی ہوئی ساری چینی جو ہے وہ بھی پھر مہنگے داموں بکتی ہے اور لوگ جو ہے ملٹی بلینئر ہو جاتے ہیں اوور نائٹ. تو یہ ایک سکینڈل جو ہے اس ملک میں کافی عرصے سے چل رہا ہے. اس کے اوپر بھی اگر قدغن سیریسلی نہ لگایا گیا تو یہ ہر سال ہوتا رہے گا. مجھے آپ یہ بتائیے کس نے اجازت دی کہ چینی کو ایکسپورٹ کریں، پھر کس نے اجازت دی کہ چینی امپورٹ کریں، کس نے اجازت دی کہ وہ قیمت 135 روپے سے لے کے 1.5 ہفتے کے اندر 170 اور 180 پہ چلی جائے. تو یہ مطلب ہے یہ عام آدمیوں سے کھلواڑ رہے ہیں. چینی صرف امیر تو نہیں کھاتا، وہ تو گولیاں پھکتا ہے نا، اس لیے کہ ساری زندگی اس نے کھا کے اور اپنے آپ کو تباہ کیا ہوا ہوتا ہے. لیکن غریب آدمی کی تو گھر کی ہر کی ضرورت ہے نا. لہٰذا اس چینی کے اسکینڈل کو بھی ونس اینڈ فار آل ختم ہونا چاہیے. بخاری صاحب یہ بڑی اچھی بات ہے کہ حکومت ریلیف دینے کی کوشش کر رہی ہے، بجلی کے بلوں میں کمی، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی، پھر اس طرح سے ہر طرح سے عوام کو ریلیف دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. بخاری صاحب لیکن جو قرضہ ہم IMF سے لے رہے ہیں، اب جس طرح سے حکومت 5 سے 7 ادارے بیچنے کے حوالے سے یہ شرط رکھی گئی IMF کی جانب سے، تو بخاری صاحب شرائط تو سخت ہیں IMF کی، ریلیف تو مل رہا ہے وقتی طور پہ. دیکھیے کوئی بھی انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز آپ کو چیریٹی نہیں دیتی ہے. بالکل نہیں دیتی ہے. نہ صرف یہ کہ وہ آپ کو چیریٹی نہیں دیتی ہے، اپنے پیسے واپس لیتی ہے، منافع کے ساتھ واپس لیتی ہے اور اپنی ٹرمز پر قرضہ دیتی ہے. یہ سوائے ایک چائنا کو ایکسیپشن چھوڑ دیں آپ یا سعودی عرب اور UAE کو چھوڑ دیں تو باقی تو سارے پھر ہماری کھال اتارتے ہیں نا. تو اس لیے یہ قرضے لیتے ہوئے بھی سوچنا چاہیے، قرضوں کی واپسی کے بارے میں بھی ایک پراپر پلاننگ ہونی چاہیے. اور اس سے کوشش کریں یا اللہ کوئی ایسا وقت آئے کہ اس IMF سے ہماری جان چھٹ جائے. ہو سکتا ہے اگر ہم اپنے اللے تللے ختم کر دیں، اگر ہم ڈھنگ کی آسٹیرٹی کمپین چلائیں تو یہ پاسبل ہے. 2 دفعہ اس ملک میں IMF سے جان چھڑائی جا چکی ہے. ایک دفعہ بینظیر بھٹو کے دور میں اور ایک دفعہ شوکت عزیز جب پرائم منسٹر تھے پرویز مشرف کے دور میں. تو یہ کیا جا سکتا ہے اور کرنا چاہیے. اس لعنت سے ہم جتنی جلدی نجات حاصل کر لیں اتنا ہی ہمارے حق میں بہتر ہے. اچھا بخاری صاحب قرضوں کی وابستگی کے لیے، قرضوں کے لیے IMF کی کیا شرائط آگے جا کے ہو سکتے ہیں یا ابھی کیا شرائط ہیں؟ ابھی جو شرائط اس وقت لگی ہوئی ہیں ہم دعا کرو وہی پوری کر لیں. اتنے قدغن ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتی ہیں. میں نے کہا نا کہ وہ پیسے تو دے دیتے ہیں لیکن اس کی واپسی کے لیے ہم سے وہ کچھ کرواتے ہیں جو اگر میں اور آپ بیٹھ کے ایکچولی شیئر کرنے لگے اپنے ناظرین کے ساتھ تو ہم توبہ کر اٹھیں گے کہ ایسے قرضے نہیں چاہیے جس میں ہمارا بجٹ بھی کوئی اور بنائے، ہم اپنے بجٹ میں عوام کا گلا بھی گھونٹیں کسی کے کہنے کے اوپر. یہ صورتحال جتنی جلدی ختم ہو جائے اتنی ہی بہتر ہے. بخاری صاحب پہلے بھی ہمارا ملک جو تھا بالکل ڈیفالٹ کے قریب تھا بخاری صاحب، اور بڑی الارمنگ سچویشن تھی، لیکن پھر گورنمنٹ نے آ کے کافی حد تک صورتحال بہتر کی ہے. اب آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ جو قرضوں کی ادائیگی ہے کیا پاکستان بر وقت کر سکے گا؟ دیکھیے یہ ایک میں نے کہا نا کہ کچھ ایسی چیزیں ہوتے ہیں جس کے انڈیکیٹرز آپ کو بتاتے ہیں. IMF کی ٹیم اس وقت بھی پاکستان میں موجود ہے. ان کے ساتھ جو مذاکرات ہو رہے ہیں وہ $1 بلین کی ایک نئی قسط انہوں نے دینی ہے جو کہ مثبت انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کنڈیشنلٹیز ہم پر تھی ہم اس پہ عمل پیرا ہے اور بہت قریب ہیں، اسی لیے IMF نے کسی نیگیٹیوزم کا مظاہرہ نہیں کیا ہے. تو ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ حکومت کو ایسی پالیسیز بنانی چاہیے کہ آئندہ جس طرح پرائم منسٹر نے 2-3 بار یہ کہا ہے کہ پروگرام کی ہمیں ضرورت نہیں پڑے گی، ہم IMF سے نجات حاصل کرنے کی اچھا بخاری صاحب ایک اور پوائنٹ، نجکاری کمیشن نے بھی یقین دہانی کروائی ہے کہ PIA کو جولائی تک بھیج دیا جائے گا. ابھی تک حکومت نہیں کر سکی ہے، تو کیا لگ رہا ہے جولائی تک یہ ممکن ہو سکتا ہے؟ دیکھیے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ کی ایک جو ہے نا اس کو کہتے ہیں سٹارٹنگ پرائز، جو آپ کہتے ہیں کہ اس سے کم پہ تو ہم نہیں بیچیں گے. ابھی تک تو کوئی گاہک اس پر ہی نہیں آیا ہے. یعنی جو انٹرنیشنل بائرز ہیں ابھی تو انہوں نے وہی قیمت نہیں لگائی ہے جو ہم نے منیمم رکھی ہوئی ہے. تو بیچنے کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ گھر کے برتن بیچنے جس بھاؤ بھی مرضی بیچ جائے. پہلے یہ معاملہ جات بہت اسکینڈلس رہے ہیں. PIA کی نجکاری جو ہے وہ صرف PIA کے جہاز نہیں ہے. بالکل PIA کی پراپرٹی اتنی ہے انٹرنیشنل کمیونٹی میں، فرانس میں ہے اور ہارٹ لینڈ آف نیو یارک میں ہے روزویلٹ ہوٹل جس کو آپ کہتے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ عمل پورا ہونا چاہیے، جلدی ہونا چاہیے.
لیکن یہ نہیں کہ کر کے بانٹے، جس پاؤ بھی بیچنے ہیں وہ بیچیں. وی شوڈ ٹرائی ٹو گیٹ اینڈ فیچ دا میکسیمم پرائز آف آر گڈز جو ہم نے نجکاری کی لائن پر رکھی ہوئی ہیں. 5 بڑے ادارے ہیں انکلوڈنگ PIA، تو ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ کرے کہ یہ پروسیس بھی جلدی پورا ہو. بالکل، یہ پروسیس بھی یقینی طور پر جلدی پورا ہو اور عوام کو حکومت کی جانب سے جو ریلیف دیا جا رہا ہے اور جو IMF کو قرضوں کی ادائیگی کے حوالے سے پاکستان نے یقین دہانی کروائی ہے، امید کی جا سکتی ہے کہ قرضوں کی ادائیگی بھی پاکستان بالکل صحیح اور درست طریقے سے بر وقت کر سکے. اب ایک شارٹ بریک لیتے ہیں، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا.